ہمیں تو احتجاج اس لیے کر رہے ہیں کیونکہ فاٹا کے انضمام ہو چکا ہے، اور لیکن ہمیں لوگ کہہ رہے تھے کہ خیبر خزادار فورس یا آل فاٹا خیبر خزادار فورس اس سسٹم میں نہیں ہونا، تو اس لیے ہم پرامن احتجاج کر رہے ہیں. یہ آل فاٹا خزادار فورس کی کمیٹی ہے، یہ اور خزادار نہیں ہے. ہمارے خزادار تو تقریباً 40-50 ہزار خزادار فورس ہے نا، تو ہم اس لیے احتجاج کر رہے ہیں کہ ہمیں بھی واضح کرے کہ ہمارا کیا پوزیشن ہے، ہمیں نے انضمام کے ساتھ کام ہے کہ ہو گیا یا نہیں ہو گیا. ہمیں نے بہت قربانی دی. کل بھی میں نے ایک وزیرستان خزادار فورس کے ساتھ گپ شپ لگا رہا تھا، کہہ رہا تھا، میں نے کہا تھا کہ آپ کی کتنی شہید ہوئے، تو وہ تقریباً کہہ رہا تھا کہ 1263 شہید صرف وزیرستان کے علاقے میں ہوئے. ابھی جمرود میں جتنے شہید ہم نے دیا ہے، ہم نے انگلی سر کاٹ دیا ہے، ذبح کیا ہے، تقریباً 753 ہمارے خیبر خزادار فورس پولیس فورس کے شہید ہو چکے ہیں. تو واضح تو بالکل ہے، ہمیں تو تقریباً 2-3 بار ایم این اے کے ساتھ بھی ملاقات ہو چکے ہیں، وہ بھی واضح بات نہیں کر رہا ہے. ہم بار بار کہہ رہے ہیں کہ ہمیں واضح کرو کہ خیبر خزادار فورس یا آل فاٹا خیبر خزادار فورس کے کیا طریقہ کار ہے. ہمیں کوئی بھی اس طرح بات نہیں کر رہا جو ہم مطمئن ہوں. یہ تو ظاہر ہے کہ یہ جو موجودہ ایم این اے تھے ہمارے جو ابھی نہیں ہے نا، تو اس نے یہ کسی سے پوچھ کے بغیر نہ مشران کا رائے لیا ہے، نہ ہمارے کسی فورس کے ذمہ دار کا رائے لیا ہے، اور یہ قانون ہمارے اوپر لاگو کیا ہے. مظاہرہ کر رہے ہیں، اپنا حق مانگ رہے ہیں حکومت سے کہ یہ ہمارا جو فاٹا انضمام ہوا ہے اس میں جتنے اصلاحات ہوئے ہمارا ذکر تک نہیں ہے، کہ ہم یہ 28,000 فورس جو ہے نا یہ کس طرح کنوالڈ ہوں گے. ہم کم موجودہ ہی میں نے وہ آگاہ تھا انضمام اور پروگرام چیخی جوڑی کڑی ہوئے خبریں کڑی ہوئی او مونگا یورت کلی لام ورا لو خو مونگ تے وای نا اوگلے چر ما تا ندی کڑی تا سو با دای جنسی پولیس پخپل باندې نو وس دا خبر را کارو فز مونگا په دغه سوبر پروگرام چو چلے دا خاصه دا ور سره نوم نشان په دغه کې نشتا مونگ چا وس دا کوم په غونډه دلته کړی دا کوم احتجاج هم کړی دا نو دی بار کړی چې مونگ ته تلک ځان خار کړی دا څه پروگرام دی کاغه فوجان او جرنل سیف خبرې چیف جسٹس خبر ہے چاہا مونگتا دا شاید لگ رہا کارکا پٹیم باندے زکیش مونگ باندے بدلتا دا الیکشن وغا برا باندے وکا نور بھائی اس بیادروں میں کورتا.